बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जुलाई की 30 तारीख है और आज का प्रोग्राम जो है वो दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले से मैं पाकिस्तान के बारे में मैं तुमको होशरबा इंकशाफात ही कहूँगा, उसके बारे में बात की जाएगी। और दूसरे हिस्से में फिर यूरोपियन यूनियन की एक मॉडल एजेंसी है, उसने जो पनाह गज़ीनों पर जुल्म सितम किए उनके बाबत कुछ बयान किया जाएगा। खुदा ताला की ना एक सिफत सत्तार की भी है, जिसके तहत वो इंसानों की पर्दादोशी रखता है और फिर ऐसे इंसानों को ढील भी देता है कि वो अपनी इस्लाह कर लें। ताहम जब वो देखता है कि एक इंसान दूसरे पर जुल्म सतम करने से बाज नहीं आता, तो फिर वो पर्दापोशी की ये चादर उठा लेता है और जुल्म सतम करने वालों को एक्सपोज कर देता है, यानी जाहिर कर देता है। अब पाकिस्तान के जो अवाम है आमतौर पर ये मासूम और मजलूम है और पिछली कई दहाइयों से मखसूस तबकात के जुल्म सतम का शिकार है। अब ये जो जुल्म सतम रवा रखते हैं तबकात, इनमें जागीरदार हैं, वडेरे हैं, खुद साख्ता सियासी लीडर हैं, फौजी जरनैल हैं, अदलिया के जज साहिबान हैं, बड़े बड़े कारोबारी और सनतकार शामिल हैं और उलमासू भी इनमें ही शामिल है। तो जैसे अभी बयान किया था कि जब खुदा देखता है कि ताकतवर अपने पर जुल्म सतम रवा रखने वाले तबकात जो है वो, जब अल्लाह ताला ये देखता है कि ये बाज नहीं आ रहे, ये जो तबकात हैं जो जुल्म सतम रवा रखते हैं, तो फिर उसकी लाठी अपना काम दिखाती है। कुछ यही सूरत हाल पिछले कुछ अरसा से पाकिस्तान की भी नजर आ रही है। इस कौम के अवाम पर जुल्म सतम रवा रखने वाले तबकात जो है अब जितने ये कुछ अर्सा पहले एक्सपोज होना शुरू हुए हैं, पहले ऐसे कभी ना थे। और अवाम को भी अपने ऊपर जो होने वाले जुल्म सतम से जो है आगाही होनी शुरू हो गई है। तो मेरा भी काफी कई प्रोग्रामों में बताया कि 50 साल मुशाहदा है इस मुल्क का भी और सोसाइटी का भी। तो जिस बुरी तरीके से ये तबकात अब एक्सपोज हुआ, ऐसे पहले कभी नहीं हुआ था। और जो सोशल मीडिया है, ये जो एक नई डेवलपमेंट है, इसमें तो उस हमाम में या उस हमाम को जिसमें ये सारे ताकतवर तबकात नहाते थे, अचानक ही सबको नंगी हालत में दिखा दिया है और सबके जो है वो पोल खुलने शुरू हो गए हैं। अब मैं आपको चंद की आज के प्रोग्राम में कुछ इंकशाफात बताता हूँ जो कम से कम मेरे लिए तो होश रबा है। 25 मई आपको याद है इस्लामाबाद में एक लॉन्ग मार्च हुआ था और इस पे काफी जुल्म सतम हुआ और एक्सपर्ट शेल भी चलाए गए। तो इसकी एक रेंजर्स के अफसर ने जो रिपोर्ट सबमिट की है और ये बिल्कुल ताजा है, उस रेंजर्स अफसर की रिपोर्ट के मुताबिक इस लॉन्ग मार्च के शुरका इतने गुस्से में थे और इतने बिफर चुके थे कि पुलिस से निपटने के बाद वो रेंजर्स पर भी हमला करने का पूरा मंसूबा बना चुके थे और बाज़ जगह पर वो रेंजर्स पर हमला आवर हो गए थे और कई रेंजर्स एहलकार इन गुस्से से बिफरे हुए अवाम की तरफ से जो शदीद कार्रवाई हुई उसमें शदीद जख्मी हुए हैं। ये ताज़ा तरीन रिपोर्ट है। इसी तरह पहले भी इसका एक थोड़ा सा इशारा दिया जा चुका है कि बड़े साहब ने इमरान साहब के साथ इलेक्शन की तारीख जो 22 से 26 अक्टूबर के दरमियान बयान की जा रही है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो तब्दीली की डील है वो मुकम्मल कर ली है। और फिर एक बातचीत होने के बाद अदालत आलिया के जरिए पंजाब की हुकूमत भी इमरान खान साहब को दे दी गई है और ये सारा कुछ इस शर्त पर किया गया है कि अब जो इमरान खान साहब हैं वो बड़े साहब के बारे में
बात नहीं करेंगे और अपनी जुबान बंद रखेंगे। बड़े साहब से यहाँ मुराद आप समझते हैं कि जनरल बाजवा साहब है। इसी तरह ये मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी खबरें आ रही थी कि कोर कमांडर्स की जो सेंट्रली हमारी सिक्योरिटी कमेटी उनकी ऊपर नीचे मीटिंग्स हुई, तो ये जो आखिरी कोर कमांडर्स की मीटिंग हुई इसमें बहुत ज़्यादा जो माहौल है वो टेंस हो गया और कोर कमांडर्स जो थे वो काफ़ी गुस्से में थे और बड़े साहब को बड़ा मुश्किल जो है वो टाइम दिया गया और काफ़ी ये परेशान थे। तो एक मर्तबा तो इन्होंने फिर इस्तीफ़ा की पेशकश कर दी कि अगर आप सब मेरे से इतने नाराज़ हैं तो मैं फिर इस्तीफ़ा दे देता हूँ। ताहम उस वक़्त फिर ये एक और फैसला हुआ कि आप इस्तीफ़ा मत दें, मगर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है और वो मौजूदा हुकूमत को कोई रिलीफ नहीं देगी, ये जो पंजाब हुकूमत का जो मामला चल रहा था। और उसके बदले में जो कहा गया वो यही है कि इमरान खान साहब अपनी जुबान को अब लगाम दें और फौज के खिलाफ या बड़े साहब के खिलाफ बातचीत नहीं करेंगे। अब ये भी राज खुलने वाला है कि जब शौकत तरीन साहब ने बड़े साहब को जाकर बताया था कि मुल्क की माशियात बेहतर हो रही है, तो फिर क्यों ये हुकूमत को चिंता किया गया इमरान खान की को। और अब जो भाग दौड़ कर रहे हैं, कभी अमेरिका का दरवाजा खटखटा रहे हैं और कभी अरब ममालिक का और कभी चाइना का, तो हमें कुछ पैसे देंगे, तो उस वक्त क्यों उनका ज़हन काम जो वो नहीं कर रहा था। तो इस राज को भी अभी कुछ देर में खोल दिया जाएगा, मतलब कुछ दिनों तक। अबूरी सेटअप का भी आपको बता दिया था कि बड़े साहब ने खान साहब से बैठ के तफसील तय कर लिया। दूसरी पार्टी जो है ना वो सिर्फ आप कह लें कि इस वक्त नॉमिनल रोल में है और ज़िमनी इलेक्शन के बाद जो हालात चल रहे हैं, मरियम बीबी साहब बेशक जितना मर्जी उछलती रहें या राना सनाउल्लाह साहब जो मर्जी कहते रहे, ये इस तरह ही चल रहा है। और असल इस वक्त अहमियत जो है इमरान खान साहब की, तो उनसे मिलकर बुरी सेटअप की जो बातचीत कर ली गई है और माशी जो मुश्किलात हैं उसमें भी मदद की जाएगी। लेकिन ये बहरहाल अभी तक इस चीज पर इमरान खान साहब को एतमाद में नहीं लिया गया कि ये जो बुरी सेटअप आएगा ये कब तक रहेगा और क्या आइंदा जो मुस्तकबिल करीब में कभी जल्दी इमरान खान साहब को ये हुकूमत मिलेगी भी या नहीं, ये अभी बहरहाल इन्होंने इमरान खान साहब पर बातचीत नहीं खोली। अब ये जो छोटे मोटे मैंने आपको कुछ होशरबा इंकशाफात बताए हैं कि इस मुल्क में चल क्या रहा है और इस हमारे में सभी बंदे हैं, उसके बावजूद एक तरफ आप मिलते कर रहे हैं अमेरिका की, चाइना की, सऊदी अरेबिया की, ईरान की, हमारी मदद करो, और अपना जरा करो फर देखें नई BMW करोड़ों की ऑडीज, उसमें तो आप फिर हैं, आप निकलते हैं तो आप अपने कानवा और काफिले तो देखें कि एक तरफ आपने आवाम को बेवकूफ बनाया है कि मतलब दिवालिया होने वाला है, हमारे पास पैसे नहीं है, किसी रोजमर्रा के मामूल में कोई फर्क देख रहे हैं, बड़े काफिले लेके चल रहे हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियां लेके जाना, पेट्रोल महंगा होगा, पेट्रोल महंगा, भाई इनके लिए कुछ महंगा नहीं है, सारा कुछ तो गरीब आवाम के लिए है। किसी के रोजमर्रा के मामूल में आप बताएं कोई फर्क आ रहा हो, उसी तरह की याशियां जा रही हैं और जिसका जितना दाव लग रहा है वो चलाई जा रहा है, लेकिन अवाम को बेवकूफ बनाया है। अब मसला ये है कि इनका जो जुल्म सितम है और जो याशियां हैं, इसे सोशल मीडिया ने हर जगह को नंगा कर दिया है। ये एक अजीब किस्म की डेवलपमेंट हो गई, ये एक छोटा सा मोबाइल हाथ में आ गया और ये हर चीज को अपनी कैमरे की आंखों में रिकॉर्ड कर लेता है और एक्सपोज कर देता है, चाहे वो वॉइस के जरिए आ रहा है चाहे वो फोटो के जरिए आ रहा है। तो
جیسے شروع میں بات کی تھی نا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ستارے کسی حد تک رکھتی ہے، کئی دھڑیاں ہو گئی، ان لوگوں نے اپنے وتیرے نہیں بدلے. اب جب کہ ایکسپوز ہونا شروع ہو گیا اور عوام کو اب ساری باتیں پتہ لگنی شروع ہو گئی ہیں کہ نشد ہو کیا رہا ہے، اس کے باوجود آپ بتائیں ان کو تبدیلی آ رہی ہے. ابھی بھی وہی کرسی کھیل ہے، وہی عیاشیاں ہیں، وہی جو ملکی وسائل ہیں اپنے پہ، واقعات پہ یا اپنے خاندانوں کے لیے یا آئندہ کے لیے جو ہے ہم نے کیا کرنا اس پہ وہ خرچ کر رہے ہیں. تو یہ لگتا ایسے ہے کہ اب یہ وقت ختم ہونے والا ہے، کیونکہ عوام میں بھی اب یہ شعور آ گیا، ان میں طاقت نہیں ہے. میں نے جیسے شروع میں یہ کہا تھا عوام جو ہے نا وہ مظلوم ہے، معصوم ہے، ان کو تو انہوں نے روٹی کے چکروں میں ڈالا ہے. بیچارہ صبح نکل رہا، شام کو کوئی کما کے لاتا ہے تو گھر میں کچھ پکتا ہے. انہوں نے ان باتوں میں پڑھنا کدھر ہے، وہ نہ کوئی دیکھتے ہیں نہ ان کو کچھ سمجھ آتی ہے ہو کیا رہا ہے. انہیں تو اپنے دن کا یہ ہوتا ہے کہ کسی طرح بولیں گے. لیکن ایک طبقہ باہر اندرگانی ہے جس کو اب یہ ساری چیزیں پتہ لگ رہی ہیں اور ان پہ یہ چیزیں کھل رہی ہیں کہ ہمارا تو بڑا دن ختم ہو رہا ہے. وہ ہمارے ریسورسز پہ چند خاندان ہیں، چند جنرل جو ہیں، چند سیاسی وڈیرے، جگیردار، ملا، یہ سب پل رہے ہیں. کیا ہو رہا ہے اس ملک میں؟ تو بظاہر لگتا ہے اب جب سب کا ننگ ظاہر ہونا شروع ہو گیا ہے، بہت جلدی اس ملک میں جو ہے نا اب وہ اللہ تعالیٰ کی جو دی ہوئی ڈھیل تھی ان اقتدار کے بھوکے لوگوں کو، اور یہ جو عجیب و غریب قسم کے حکمران اس ملک کو چوس رہے تھے، کچھ لگ رہا ہے کہ ان کا وقت اب ختم ہو رہا ہے. تو جیسے بات کی تھی کہ اس پروگرام کے دوسرے حصے میں کچھ یورپین یونین میں جو پناہ گزینوں کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا، اس کی بھی تھوڑی سی آج بات کی جائے. یورپین یونین کی نا ایک اینٹی فراڈ ایجنسی ہے جس کو اولاف کہتے ہیں، OLAF. اس کی کچھ رپورٹس چھپی ہیں جس کا کچھ حصہ جو ہے وہ یورپین کمیشن کے شیلاز ان کو دکھلایا گیا، اور یہ تقریباً 129 پیجز 129 پیجز ہیں. اور یہ ان کو اس لیے ایکسیس دی گئی ہے کہ یورپ میں جو امیگریشن کا محکمہ میں جو معاملات ہیں نا وہ بحیثیت نائب صدر یورپین کمیشن یہ دیکھتے ہیں. اب جو ان رپورٹس میں ڈیٹیل ہے اس کے مطابق ایک یورپین جو بارڈر ایجنسی ہے اس کو کہتے ہیں فرنٹیکس، FRONTEX فرنٹیکس. یہ ایک بارڈر ایجنسی ہے اور اس میں تقریباً سارے ممالک کے جو یورپین یونین کے ہیں ان کے جو آفیسرز یا پولیس والے شامل ہوتے ہیں، ریسورسز سب مل کے اس میں ڈالتے ہیں. تو انہوں نے یونان کی جو کوسٹ گارڈ ہے اس کے ساتھ مل کر یورپ کی طرف بذریعہ جو سمندر کے ذریعے پناہ گزین آتے تھے ان پر ظلم و ستم کے بازار گرم کیے ہوئے تھے. اب اس کو ثابت کرنے کے لیے میں آپ کو کچھ پکچرز اور ایک ویڈیو دکھاتا ہوں. تو اس تصویر میں آپ یہ حکام دیکھ رہے ہیں یورپین یونین اور یونان کے، جو کوئی اپنی پوزیشن کلیئر کر رہے ہیں. یہ انفلیٹڈ بوٹس ہیں جس میں یہ پناہ گزین ہیں، ان کو کھلے سمندر میں چھوڑ دیا گیا ہے، اور یہ پھر کچھ مانیٹرنگ کی جاتی ہے کہ بوٹس کہاں سے آ رہی ہیں. اور یہ جو اب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ کسی نے لائیو بنائی وہاں پہ کہ کس طریقے سے ان کو سمندر میں اتارا گیا. پھر یونان کے جہاز ہیں جو انہوں نے ان کی انفلیٹڈ بوٹس کو ٹو کیا اور باقاعدہ ترکی کے پانیوں کی طرف کھینچ کے لے کے گئے، اور جب وہ ترکی کے پانیوں کے سمندری حدود میں پہنچے تو وہاں پہ ان کو بے یار و مددگار چھوڑ کے اور ترکی کو انفارم کر دیا گیا. جو ابھی آپ نے چند پکچرز اور ایک چھوٹی سی جو ویڈیو دیکھی ہے اس میں یہ آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ طریقہ کار یہ ہو رہا ہے کہ وہ روٹ جو یونان کا تھا وہاں سے لوگ جو ہیں وہ چھوٹے چھوٹے شپس یا کشتیوں میں جس طریقے سے بھی ہیں وہ ترکی سے یونان کی طرف رخ کرتے ہیں. اور کیونکہ یونان جو ہے وہ یورپین ملک ہے اور ان کے پانی کے حدود میں جب آ جائیں تو ان کو پھر وہ جو اسائلم یا پناہ لینے کا حق حاصل ہو جاتا ہے. تو
ایسے ہو رہا ہے کہ یہ جرمن بھی اس میں بڑے ایکٹیو ہیں، ہیلی کاپٹرز کے ذریعے وہ ٹریس کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی بوٹ آ رہی ہے، اور پھر یہ فرنٹیکس کے ہیڈ کوارٹر میں رپورٹ جاتی ہے، وہاں سے پھر جو ایک ان کی یونان کی کوسٹ گارڈ ہے، پینتھر کوسٹ گارڈ، وہ ایکشن میں آ جاتی ہے. اور آپ نے اس پکچر میں بھی دیکھا ہوگا کہ پھر یہاں پہ ایک چھوٹے چھوٹے تقریباً 18-15 میٹر کے جہاز ہیں، ان کے ساتھ ان کی بوٹس کو ٹو کر کے ان کو واپس جو ہے وہ سمندر میں لے جایا جاتا ہے، اور جہاں پہ جا کے یونان کے سمندر کے پانی کی حدود ختم ہوتی ہیں وہاں کھلے سمندر میں ان کو بیارہ مددگار چھوڑ دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد تقریباً آپ کہہ لیں کہ جو فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے ٹرکش کو ایک میسیج دے دیا جاتا ہے کہ آپ کی حدود میں کچھ جو ہیں وہ پناہ گزین ہیں، ان کو جو ہے وہ انٹری ڈینائی کی گئی ہے، آپ ان کا خیال رکھ لیں. اب ان کے آنے تک کتنے مرتے ہیں کتنے جیتے ہیں یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. تو پچھلے سال کی ابھی جو فگرز ریلیز کیے انہوں نے 22 ایسی اٹیمپٹس ہوئیں جس میں تقریباً 957 یہ پناہ گزین تھے جن کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا ہے، اور اس میں سے کتنے بچے کتنے مرے یہ چیزیں یہ بالکل سامنے نہیں لا رہے. اور اب جب کہ بعض بہرحال جو نیکی کے جذبات بھی رکھتے ہیں، جن میں انسانی ہمدردی ہوتی ہے، یا ایسی تنظیمیں جو ان چیزوں کو ٹریس کرتی رہتی ہیں، جب انہوں نے شور شرابہ مچایا ہے تو کچھ فگرز جو ہیں وہ سامنے آنی شروع ہوئی ہیں. اور یہ جو یورپین کمیشن کے اب نائب صدر ہیں شیناز صاحب، ان پہ بھی بڑا سخت پریشر آ رہا ہے کہ حقائق کو سامنے لایا جائے. لیکن چونکہ اس میں پوری یورپین یونین کے ممالک ان کی پولیس وغیرہ سب شامل ہے، تو اس لیے بہت کوشش کر رہے ہیں کہ اس پہ پردہ ڈال دیا جائے. اور یہ جو ظلم و ستم کا یہ آج سے نہیں ہے، تقریباً 2015 16 17 18 19 20 21 پچھلے سال کے آخر تک یہ ظلم و ستم جاری رہا ہے. اور مزیداری کی بات ہے کہ انٹریاں انہوں نے اپنے رجسٹر میں ساری کی ہیں، ایک انٹری ڈینائیڈ ہے، ایک ڈپارچر ڈینائیڈ ہے. اور جیسے اب مثلا یہ آپ نے جو بھی چھوٹی سی ویڈیو دیکھی ہے، اس کی انٹری جب ٹریس کی گئی تو یہی لکھا ہوا ہے کہ ایک بوٹ ڈیٹیکٹ کی گئی ہے ناگزینوں کی، اور اس کے بعد جو یونانی کوسٹ گارڈ کو اطلاع دے دی گئی، اور یونانی کوسٹ گارڈ نے پھر ترکی کوسٹ گارڈ کو اطلاع دی تھی، اور ان کی ہم نے جو ہے وہ انٹری ڈینائی کر دی. لیکن اس سارے پروسیجر میں جو اس کو ٹو کیا گیا ہے، پیچھے کھینچ کے لے کے گئے ہیں، کھلے سمندر میں پھینکا ہے، کتنے لوگ ہیں جو بچے تھے کتنے تھے کیا بنا ان کا، یہ کسی قسم کا ریکارڈ انہوں نے نہیں رکھا ہوا. اور اب جب پریشر پڑ رہا ہے تو وہ یادداشتوں کے سہارے یا اور یہ کھوج لگا رہے ہیں کہ وہ ریکارڈ نکالا جائے اور دیکھا جائے کہ یہ زیادتی کب سے ہو رہی ہے اور کتنے لوگ جو ہیں اس کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں. یہ بتانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ یہ جو سلوک کیا جا رہا ہے یہ صرف ایشینز اور افریقہ کی طرف سے جو آنے والے پناہ گزین ہیں جو بڑی مشکلوں سے ترکی پہنچتے ہیں، پھر وہاں سے اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈال کے سمندر کے ذریعے یونان کی طرف آنا چاہتے ہیں، یہ صرف ان سے کیا جا رہا ہے. ابھی جب یہ روس اور یوکرین کی جنگ ہوئی تھی تو آپ نے خود دیکھا کہ کتنے کھلے دل اور کھلی باہوں کے ساتھ انہوں نے یوکرین کے ریفیوجیز کو ویلکم کیا، اور وہ یہاں پہ اس وقت پورے یورپ میں وی آئی پی گیسٹ اور تمام سہولتوں کے ساتھ رہ رہے ہیں. اس کے برعکس جو ایشیا یا افریقہ میں اگر کسی مشکل کی وجہ سے ادھر آنا چاہتے ہیں تو آپ کے سامنے تفصیل رکھ دی ہے کہ ان کے بارے میں یہ قومیں کتنا ظلم و ستم روا رکھتی ہیں اور کس طریقے سے ان کو ڈینائی کرتی ہیں کہ وہ ان ملکوں میں مت آئیں. یہ ہے دوہرا معیار جو کہ یہ سو کالڈ تہذیب یافتہ ممالک یا ڈیموکریٹک یا جمہوریت پسند ممالک ہیں، لیکن جب پریکٹیکلی آن گراؤنڈ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کے دوہرے معیار ہیں تو انسان کو بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ قول اور فعل میں ان کا کتنا تضاد ہے. بہرحال اب یہ جو ہے چونکہ باتیں نکلنی شروع ہو گئی ہیں اور میڈیا میں بھی آنی شروع ہو گئی ہیں، اور اس وقت بڑا پریشر ہے جرمنی میں بھی، یورپین یونین کے دوسرے ممالک میں بھی، یونان پہ بھی کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں اس کی تفصیل جو ہے وہ منظر عام پر لائی جائیں. تو دیکھتے ہیں اب وقت کے ساتھ اور کیا راز کھلتے ہیں اس میں اور کتنے کتنے ان کے ظلم سامنے آتے ہیں، کیونکہ یہ آپ نوٹ کر لیں کہ انسانوں پہ جو ظلم کیے جاتے ہیں وہ چھپے نہیں رہتے، کچھ ٹائم لگتا ہے ان کو سامنے آنے میں لیکن سامنے آ جاتے ہیں.
تو جب یہ ساری تفصیلات کھل کے آئیں گی پھر دیکھتے ہیں کہ ان ملکوں کا اپنے ان جو ظلم و ستم انہوں نے پناہ گزینوں پر کیے ہیں اس کے بارے میں یہ کیا رویہ اختیار کرتے ہیں.